अल्लाह पाक हम तमाम को अपनी औलाद की खूब खूब खुशियाँ देखना नसीब फरमाए। हमारी औलाद को अल्लाह पाक खैर के साथ अपनी ज़िंदगी में खुश रखे, आबाद रखे। अज़ीज़ बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फूल देखकर आप समझ गए होंगे कि आज कुछ खुशी की बात है। तो जी हाँ, आज का व्लॉग है मेरी भतीजी की शादी का। हम नहीं सोचे थे कि हमारी भतीजी की इतनी जल्दी रुखसती हो जाएंगी, वो इतनी जल्दी हमसे विदा हो जाएंगी। बस क्या हुआ कि लड़के वाले देखने आए और उन्हें लड़की पसंद आ गई। उन्होंने मुंह मीठा कर दिया। फिर रस्म हुआ, यानी उन्होंने रिंग पहनाई और इसी छोटी सी तकरीब में शादी की तारीख भी फिक्स हो गई और जल्दी निकाह भी हो गया। हमारे घर की ना ये पहली शादी थी हम भाई बहनों के बच्चों में। तो सुन्नत पर अमल करे भैया, दीनदार ख़ानदानी अच्छे लोग थे तो बस हाँ कर दिए, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अच्छी जगह से जब रिश्ता आए तो देरी ना करो। रस्म के फ़ौरी बाद हमने दुल्हन की शॉपिंग शुरू कर दी। उसके ज़ेवरात है, कपड़े वगैरह। जहेज़ के नाम पर उन्होंने कोई चीज़ नहीं ली, ना कोई फ़र्नीचर, ना कोई बर्तन, कुछ भी नहीं। बस हमने हमारी खुशी से दुल्हन को बच्ची के ज़ेरे इस्तेमाल चीज़ें दी, जैसे ज़ेवरात है, कपड़े वगैरह। अब जो सुनार के पास ज़ेवरात बने हुए रहते ना, तो वो डिज़ाइन कुछ पसंद आते, कुछ पसंद नहीं आते। इसलिए वहाँ पर हम देखे, हमें कुछ समझ में नहीं आया, तो हमने हमारा एक सिलेक्ट किया हुआ हार बताए कि आपको इसी तरह बनाना है, और फिर अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने बिल्कुल वैसा ही हार बनाए थे। वहाँ पर ना चांदी के बने हुए खूबसूरत ब्रेसलेट थे, तो मैं उसकी वीडियो बना ली। उसमें इतने अच्छे कंकर लगे हुए थे, स्टोन लगे हुए थे, जिससे बहुत ज़्यादा चमक रहे थे वो। उम्मूमन ये सोने के बने होते ना, मुझे चांदी के मैं ये पहली दफ़ा देखी, तो बस इसका वीडियो बनाई। ये वीडियो बनाना भी बहुत मुश्किल काम होता, पता नहीं लोग कैसा बनाते। जब भी बनाने को अपना फ़ोन बाहर निकाली तो बस लोग हमें ही देखना शुरू कर देते। इसलिए शॉपिंग की कुछ कुछ ही वीडियो बन पाई कि जहाँ पर कोई न थे। फ़ौरन से फ़ोन निकाली और वीडियो बना ली, और हलचल हुई, बस फ़ोन बंद करी और पर्स में रख दी। इस तरह से मुख्तसर से वीडियो बना पाई मैं। इस तरह हमारी शादी की शॉपिंग चलती रही, बच्चों की, बड़ों की, सबकी। और जहाँ पर हमने चूड़ियाँ लिए, आर्टिफिशियल ज्वेलरी बच्चों के लिए, चप्पल वगैरह, ये सब तमाम हमने अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ ख़रीदी किए। अब जबकि शादी का ज़िक्र निकला, तो इस ताल्लुक़ से ना मैं आपको एक बहुत ही बेहतरीन खूबसूरत वाक़या बताऊंगी। ये एक मुफ्ती साहब का लेटर है जो उन्होंने अपने फ़ेसबुक पर अपलोड किया। हमारा ये मानना है ना कि अल्लाह ताला ने जोड़े आसमान पर बनाए, आदमी के पसली से औरत को बनाया। वहीं पर कुरान में एक आयत है कि अल्लाह ताला ने जो अच्छे मर्द हैं उनके लिए अच्छी औरतें रखी हैं, और जो गंदे यानी बुरे मर्द हैं उनके लिए बुरी औरतें हैं। अब बाज़ दफ़ा ऐसा होता कि अगर कोई मर्द अच्छा रहा तो उसके नसीब में बुरी बीवी आ जाती, और अगर कोई नेक और अच्छी औरत रही तो उसके हिस्से में आ जाता बुरा इंसान। ये सवाल अक्सर लोगों को परेशान करता। इसी ताल्लुक़ से ना मुफ्ती साहब ने एक बेहतरीन वाक़या अपने फ़ेसबुक पर अपलोड किया है कि उनके पास एक 26-27 साल की लड़की आई जो कि डरी सहमी थी, और आकर उसने सवाल किया कि मुफ्ती साहब, क्या हर बुरी औरत के लिए बुरे मर्द हैं? तो मुफ्ती साहब ने उन्हें देखा और कहा कि बेटा मैं आपकी बात समझा नहीं। तो वो बोली कि मैंने कुरान में पढ़ा है कि जो अच्छे मर्द हैं उनके लिए अच्छी औरतें हैं, और जो बुरे और गंदे हैं यानी बुरे मर्द उनके लिए बुरी औरतें हैं। मुफ्ती साहब आप बताएं कि ये सब कुछ सच है, ऐसा ही होता है? मुफ्ती साहब ने जवाब दिया कि बेटा कुरान में लिखा गलत तो नहीं हो सकता। मुफ्ती साहब लिखते हैं कि इतना कहकर मैं खामोश हो गया, तो वो लड़की फ़ौरन बोली कि मुफ्ती साहब मुझे आपको कुछ बताना था। लड़की की आवाज़ में इतनी दर्द, इतना तकलीफ़ था कि मुफ्ती साहब उसको सुनने पर मजबूर हो गए। लड़की से बोले कि बताओ बेटा तुम्हें क्या बताना है? तो लड़की बोली कि मुफ्ती साहब मेरी तालीम मखलूत हुई, यानी कि लड़कों के साथ मेरी तालीम हुई। मैं एक आज़ाद ख़याल घराने की बेटी थी। वहाँ पर गैर मर्द से मिलना जुलना, बातचीत करना, घूमना फिरना मायूब नहीं समझा जाता था। ना महरम के साथ वक्त गुजारना, रातें गुजारना, ऐसा करते करते मैं कई गुनाह कबीरा का इर्तिकाब कर बैठी। फिर वो लड़की बताने लगी कि उसके बाद मुझे रब ने हिदायत दी, मैं अल्लाह से तौबा की, रात को सिसक सिसक कर रोई, उसके दर पर पड़ी रही, कुरान पढ़ना शुरू किया, तौबा किया,
مگر ایک سوال میرے ذہن میں ابھی تک ہے کہ کیا بری عورت کے لیے برے مرد ہیں؟ پھر وہ خاموش ہو گئی۔ مفتی صاحب لکھتے ہیں کہ اس لڑکی کا چہرہ آنسوؤں سے تر تھا، اس کی نظریں جھکی ہوئی تھیں۔ اب وہ مفتی صاحب نے بڑے ہی پیارے انداز میں اس لڑکی کو سمجھانا شروع کیے کہ بیٹا، آپ کو کس نے کہا ہے کہ اس آیت کا تعلق صرف شادی سے ہے؟ اس آیت کا تعلق تو معاشرے سے بھی ہے۔ پھر اس کو سمجھانے لگے کہ دراصل اللہ کریم کا نظام کمال کا نظام ہے، اور جو اصول اس میں ہیں رہتی دنیا تک کے لیے کافی ہیں۔ آپ نے کبھی نیک لوگوں کا اور برے لوگوں کا جنازہ دیکھا ہے نا؟ تو وہ جنازہ کیا ہے؟ اگر مرنے والا نیک تو شرکا سارے نیک، اگر مرنے والے بدکار تو شرکا بھی کثرت سے بدکار ہی آئیں گے۔ آپ نے فنکشنز بھی دیکھے ہیں، اگر نیک کی آمد ہوئی تو سارے نیک افراد شریک ہوں گے، اگر کسی بدکار کی آمد ہوئی تو کثرت بھی بدکار کی ہوگی۔ اصل میں ہم اپنے ارد گرد کے لوگوں کو خود ہی منتخب کرتے ہیں۔ وہ ایسے کہ ہم جب اچھے بن جاتے ہیں تو اچھوں سے تعلق قائم ہوتا ہے، اور جب ہم برے ہوئے تو برائی کے راستے بھی آسان ہوتے ہیں۔ تو یہ آیت صرف نکاح کے لیے نہیں ہے بلکہ معاشرتی تعلقات کو بیان کر رہی ہے۔ اب جب آپ نے توبہ کر لی تو اب آپ پریشان نہ ہوں۔ پھر وہ مفتی صاحب اسے سمجھانے لگے کہ بیٹا، قبول کرنے والے رب کے سامنے کوئی شرط نہیں، وہ تو تمہاری توبہ چاہتا ہے، اور معاف کر دینے والا وہ تو بڑا غفور الرحیم ہے۔ کب کس کی کیا ادا اسے پسند آ جائے اور وہ اس کے گناہ معاف کر دے، وہ رب بڑا رحیم و کریم ہے۔ آپ کی بھلائی نہ آپ سے زیادہ وہ جانتا ہے، تو آپ مطمئن رہیے۔ جب تک تم بری تھی تو تمہارے اطراف بھی برے لوگ تھے، جب تم نیکی میں داخل ہوئی تو عنقریب تمہارا سامنا نیک لوگوں سے ہوگا۔ یہ ساری باتیں سن کر وہ لڑکی خوشی خوشی اٹھی، بڑی گرم جوشی سے مفتی صاحب کو سلام کیا اور یہ کہتے ہوئے رخصت ہوئی کہ بے شک میرا رب بڑا رحیم و کریم ہے۔ یہ تھا وہ خوبصورت بہترین واقعہ جس میں مفتی صاحب نے بڑے ہی تحمل سے بہترین انداز میں ایک لڑکی کو مطمئن بخش جواب دیا۔ یہ آیت اکثر مجھے بھی پریشان کرتی تھی۔ اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ میرے سامنے یہ لیٹر آ گیا مفتی صاحب کا، اور میں مطمئن ہو گئی۔ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ بے شک راستے پیدا کرتا ہمیں مطمئن کرنے کے لیے۔ کیسا میرے ذہن میں یہ سوال آ رہا تھا اور کیسا اللہ میرے سامنے لا لیا۔ بس میں رب سے راضی ہوں اور ہمیشہ راضی رہوں گی۔ تو یہ دیکھیے شادی کی تیاری، شادی کا گھر، یہ شادی سے ایک دن پہلے کا ویڈیو ہے۔ تو بچیوں کو مہندی لگانی تھی، سب بچیاں مصروف تھے مہندی لگانے میں، اور مہمان آنا شروع ہو گئے تھے۔ ہم نے پکانے کے لیے ہمارے لیے ہیلپر رکھ لیے تھے ایک، جو پکوان کا کام ان کو سونپ دیا گیا تھا۔ اور یہ دیکھیے بہنیں صبح میں چائے پی رہے، انجوائے کر رہے۔ بس شادی کے پہلے کی زندگی کچھ اور ہوتی نا۔ بڑے پیارے پیارے بچیاں ہیں ہمارے، اللہ ان کو نظر بد سے بچائے، ان تمام کے نصیب اچھے کرے۔ تو سب بچیاں مہندیوں میں مصروف تھے اور ہم مہمان کے استقبال میں، دلہن کو بھی مہندی لگنا شروع ہو گئی تھی۔ پیچھے ویڈیو گیا نا چوڑیوں والا، تو مجھے وہاں بات کرنے کی آپ سے بہت دل چاہ رہا تھا، مگر ہمارا واقعہ چل رہا تھا، بہت مشکل سے کنٹرول کری کیونکہ بیچ میں روک کر بتانا چاہ رہی تھی آپ کو۔ تو چوڑیوں کا میں نے بھابھی کو یہ بولی تھی کہ بھابھی ہر ڈریس پر اس کو نا چوڑیاں بھر بھر کے لو، دلہنوں کے ہاتھ میں چوڑیاں بہت اچھی لگتی۔ اس لیے میں بولی بھابھی سے کہ بھابھی اس کو نا ہر ڈریس پر کانچ کی بھی چوڑیاں لو، دلہنوں کے ہاتھ میں اچھے لگتے۔ تو چوڑیاں تو خیر، وہ جو آرٹیفیشل جیولری آتی، جھمکے پاکستانی سوٹ پر پہنے جاتے اکثر، تو وہ جھمکے بڑے بڑے، چپل اور بہت سارے چیزیں ایسی ہیں جو دلہنوں کے استعمال میں آتی، وہ سب لیے۔ مگر ایسا ہے کہ اسراف نہیں ہوا، بس اہم اور ضروری چیزیں لیے۔ تو پکوان شروع ہو گیا تھا مہمانوں کے لیے۔ الحمدللہ سب اچھی طریقے سے سارے کام انجام پائے، اور مہمان بھی خوش تھے، شادی بھی الحمدللہ اچھے سے ہو گئی، اور دلہن رخصت ہو کر اپنے اصل گھر، اپنے میاں کے گھر چلے گئی، اور گھر کو پیچھے ویران کر گئی۔ کتنے دن تک، 2-3 دن تک نا میرا دل ہی نہیں لگا، بس اس کی آواز کانوں میں گونج رہی تھی۔ آنا جانا تو لگا رہتا نا، مگر وہ حق ختم ہو جاتا جو شادی سے پہلے رہتا ہماری بیٹی پہ۔ اب جانے سے پہلے نا دلہن اپنے چھوٹے چھوٹے بھائی بہنوں کو پارٹی دیے تھے، بچہ پارٹی، تو وہ لوگ رات میں بہت انجوائے کیے وہ لمحات شادی سے ایک دن پہلے۔
اللہ پاک ہم تمام کو، ہمارے بچوں کو اسی طرح خوش رکھے، آباد رکھے، ہنستے رکھے، ایک دوسرے کا ادب اور احترام کرتے ہوئے، رشتوں کو خوشی خوشی نبھاتے ہوئے، رشتوں کا حقوق ادا کرتے ہوئے رکھے، ہر رشتے کو اچھی طریقے سے نبھانے کی توفیق عطا فرمائے ہمارے بیٹے اور بیٹیوں کو۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا ویڈیو، پھر ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ ہاں یاد ہے وہ دوستی کا ہر مزہ، محبتیں وہ رونقیں وہ مستیاں، لگا